बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भी उम्मीद करता हूँ सब तो बेखियास होंगे अल्लाह पाक के रहमो करम से। तो आज माशाल्लाह मेरे प्यारे भी एतवार का दिन है और 2 तारीख है और दूसरा महीना साल 2025। मैंने आपको वादा किया था ना कि हफ्ते के दिन मैंने आपको जो है ना कलर वाले बकरे दिखाए थे। तो आज एतवार बाज़ार मेला सजने वाला है। प्योर राजनपुरी गुलाबी आपको मैं बकरों की लाड़ दिखाने वाला हूँ। और आज अब्बू जान इनका आपको रेट ऐसा सस्ता देने वाले हैं कि आप मोहम्मदपुर मंडी चले जाएं, राजनपुर मंडी चले जाएं या डेरा गाजी खान की मंडी चले जाएं, फार्मों का रेट चेक करें। आज जो हम आपसे रेट लेने वाले हैं ना 10 बकरों का, सिर्फ आपके ईद पे अच्छी मेहनत कर लेंगे ना तो सिर्फ आपके 2 बकरे सेल होंगे, बाकी सारा माल आपको फ्री है। बकरा ईद 2025 का सीज़न लगाएं। अगर अपने लिए और अगर अपने बच्चों के लिए कुछ आप रोज़गार कमाना चाहते हैं, इस तरह की आप रोज़ आज लाट बकरों की ले लें। इंशाल्लाह आप हमें दुआएं देंगे कि खलील भी आपने हमें बकरे भी अच्छे दिए थे। और रेट हर वीडियो में मेरा इंशाल्लाह सब फार्म से बड़ा ही मुनासिब होता है। मज़ीद मालूमात मैं आपको बाइक कैमरा देता हूँ। वीडियो मैंने बनानी है मुख्तसर सी, इन बकरों का रेट क्या है और उम्र में क्या है और वज़न में क्या है और आप पालते तो इसमें क्या मुनाफा आएगा और इसमें क्या खर्चा आएगा। और अगर आपको ये बकरे चाहिए तो राब्ता नंबर मेरे आपको 2 स्क्रीन के ऊपर नज़र आ रहे होंगे, एक मेरा होगा और एक मेरे छोटे भाई का होगा। अल्लाह के हुक्म से वाले साहब भी आ चुके हैं। अगर इनका आपको रेट अच्छा लगे, इनकी वीडियो अच्छी लगे तो आपने कमेंट में अपनी राय लाजमी देनी है। पहले बकरे चेक कर लें। हम भी आपके लिए मेहनत करते हैं, वीडियो बनाते हैं। मैं ये कहता हूँ छोटी लाश इस वजह से करके बनाता हूँ, हर गरीब कुर्बानी करे। हर जो मेरा नया बंदा बेरोज़गार है, अपने लिए और अपने बच्चों के लिए कुछ आप कमाना चाहते हैं, 10 बकरियों से सिर्फ 5 से 6 माहिद को पड़े हुए हैं। अगर आपको ना ही बचा तो इसमें आपको 8 से 10 लाख रुपए की फिर भी बचत होगी। वो कैसे होगी वीडियो मुकम्मल देखें, आपको मैं मालूमात देता हूँ। ये है माशाल्लाह मेरे पर भी भाई कैमरे की वीडियो और ये कुल टोटल माशाल्लाह 10 बकरों की लाट है। एक बकरा शौकिया मैंने डाल दिया ब्लैक प्रिंट के अंदर और बाकी सारे माशाल्लाह प्योर राजनपुरी गुलाबी के अंदर हैं। दोस्त कहते हैं कि यार हम राजनपुरी बकरे को आप पाल नहीं सकते। मेरे पर भी आप उस बकरे को नहीं पाल सकते जो लोग आपको वैक्सीनेशन करा के नहीं देते। इनकी वैक्सीनेशन भी हो चुकी है। आपको इंशाल्लाह पूरे पाकिस्तान में कहीं भी मसला नहीं होगा। राजनपुरी बकरे को लोग पूरे पाकिस्तान में पसंद भी करते हैं और पूरे पाकिस्तान में इन बकरों की डिमांड है। और जो रेट लाड का होगा ना वो एक ही होगा। अगर आपको इसमें से 2 बकरे चाहिए, 5 चाहिए, लेकिन उनका रेट आपको ज्यादा पड़ेगा। अभी लाट में बकरे आपको दिखा रहा हूँ, सही माने में आपको समझ नहीं आ रहा है। जब बकरे मैंने आपको एक एक करके दिखाना है, अल्लाह के हुक्म से मजीद आपको सही माने में बकरे समझ जाएंगे। और मेरे फार्म के ऊपर कोई जानवर दागी नहीं होगा, कोई बीमार नहीं होगा और कोई इंशाल्लाह नुक्स वाला नहीं होगा। 10 बकरे हैं, अल्लाह की राह में 10 कुर्बानियाँ करें। रेट इंशाल्लाह आधी कीमत से भी कम कीमत होगी। अब्बू से पहले इनका मालूमात लेता हूँ, फिर आपको सारे बकरे मैं एक एक करके दिखाता हूँ। अपना दिल खुश करना है। अगर ये वीडियो पसंद है, आप बकरे खरीदारी करें ना करें वो आपकी मर्जी है। बस अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर देना है। आपके शेयर से क्या होगा, किसी दोस्त का माशाल्लाह शौक पड़ता है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है? बहुत ठीक हो? खुश हो? अल्हम्दुलिल्लाह। बाबा देख गिनो बकरे खड़ो। कितने बकरे हैं बाजी? बकरे 10 बकरे ना। अच्छा, कहीं होवे कुर्बानी के सीजन वास्ते बेहतरीन चीज है, अच्छा चीज है। और रेट कितना सस्ता रेट है? फाइनल बहुत सस्ता है। एतवार बाजार है, ना 5 है ना 45 है, 35,000 रुपए दाना बकरे का। बकरे किसी कई फार्म से मिले मैं मुफ्त दे सा। और माशा सारे प्योर राजनपुरी है, कबला के खड़े जा। अच्छा माशाल्लाह। जा। और जो लाड का रेट अब वो एक ही है और जो अलग अलग लेंगे तो वो क्या रेट है? अलग रेट होगा। और इसमें कोई बकरा बीमार तो नहीं है ना? उसी। और ये बकरे बनने वाले या नहीं बनने वाले 2 माल बकरे वजन वाले। अच्छा, कर जाएंगे। और कोई मैसेज देना बुझी दे? अबू जाए एक घर में 2 बकरे पैसे। अच्छा, 10 बकरे पालेंगी तक 2 बकरे इंशाल्लाह सेल होंगे। 3.5 लाख रुपए का मतलब पूरा पैकेज है माशाल्लाह। कोई और मैसेज देना? मैं भी एक करके दी भाई यो को जो खलील दे फार्म दा अच्छा चीज आ कि सारा कोई माल सारा अपना है। अच्छा, सारा ना किसी का हो दे ना कोई सारे आपने वीडियो देख सारा कोई करा। अच्छा, कमीशन खोर से आपके अंदर बैठ जाए। और अबू जी ये भी आप बता दें सिर्फ लास्ट में। और
ان کی ویکسینیشن ہوئی نہیں ہوئی؟ جی ہاں صحیح کھڑی ہے. چلو ٹھیک. اور آپ کے پاس کوئی دوست ہے تو مہمان کاپریٹ کریں گے نہیں کریں گے؟ انشاءاللہ جو تعاون ہوگا وہ کریں گے. اور کتنا عرصہ جی آپ کا کام کاروبار ہے؟ میرا دادے پردادا سے کام ہے. چلو ٹھیک ہے. کہ اور میں سے جناب یہ کر کے دکھاؤں؟ لوگ سلام تیرا سر. وعلیکم السلام. تو ماشاءاللہ میرے پر بھی ایک دفعہ دوبارہ بھی میں آپ کو بکرے دکھا رہا ہوں. ٹھیک ہے. اور پھر آپ کو سارے بکرے ایک کر کے دیتا ہوں. 3.5 لاکھ روپے کا میرے پر بھی ماشاءاللہ پورا پیکج ہے. 3.5 لاکھ سے گھر کی ماشاءاللہ 10 قربانیاں کریں. جب آپ ان بکروں کو خود پالیں گے، کھلا پلا کریں گے، محنت کریں گے. اور ہر ویڈیو میں بولتا ہوں کہ بکریاں بکرے پالنا رکھنا یہ ہمارے نبی کی سنت ہے. آپ بھی گھر میں پال کے جانور کی قربانی کریں گے تو اس میں آپ کو ڈبل ثواب ملے گا. کم سے کم بھی اگر آپ کے ایک بکرا عید پہ نہ بکے، کم سے کم میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ بکرا آپ کا بکرا لاکھ سے اوپر سیل ہوگا. کم سے کم بتا رہا ہوں اگر آپ وہ زیادہ اچھی محنت کریں گے تو زیادہ پیسے آپ اس میں کما سکتے ہیں. 2 کلو ٹیڈی بکرے لیتے ہیں آپ کو 20 کا 25 کا لے لیتے ہیں. آپ اپنی محنت ضائع برباد کرتے ہیں. اگر آپ بیچنا چاہتے ہیں ان کو، جب بیچنے کے لیے جائیں گے نا تو ان کا ہر بندہ میرے پر بھی خریدار ہوتا ہے. جب آپ اپنی قربانی کے لیے پالیں گے، محنت کریں گے تو انشاءاللہ آپ کا دل بھی خوش ہوگا اور آپ کو پتہ چلے گا کہ خلیل بھائی نے ہمیں بکرے اللہ کے حکم سے اچھے دیے تھے. اور آپ نے مال لینا چاہتے ہیں فارم میرے کے اوپر بچوں والی بکریاں، پریگننٹ بکریاں، مندرے چھترے، آپ کو اللہ کے حکم سے ہر کوالٹی کا مال خلیل گوڈ فارم کے اوپر دستیاب ملے گا. ایک ایک کر کے دکھاتا ہوں لیکن 1-2 لیں گے تو ان کا ریٹ زیادہ پڑے گا. جو دوست لا لیں گے کار کو بھی ہماری ہوگی اور انشاءاللہ آپ کو گھر بکرے پہنچا کے دے دیں گے. ابھی آپ کو میں ایک ایک کر کے دیتا ہوں تاکہ ویڈیو مزید زیادہ نہ بن پائے. اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر 1 کے اوپر آپ کو بریڈر بکرا دکھانے والا ہوں. ہر بکرا میرا پر بھی وائٹ تو ہوتا ہے لیکن گلاب بھی نہیں ہوتا. ایک تو ماشاءاللہ آپ نے یہ فیس چیک کرنا ہے. آپ جانور میرے سے لے کہیں سے بھی لیں، اگر آپ کا 50 بکرا لینے کا مائنڈ ہے لیکن اس طرح کے آپ 10 بکرے پالو، لیکن آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ نے بکرے میرے پر بھی پالے. یہ نمبر 1 کے اوپر بریڈر بکرا ہے. ٹھیک ہے. ابھی آپ کو 2 نمبر کرتا ہوں. اور بکرے اللہ کے حکم سے اسی طرح کوالٹی میں سارے ایک سے بڑھ کر ایک ہوں گے. یہ چیزیں آپ دیکھیں سینہ پیور چیز ہے. لے جسمیل بھی اس کو. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہا ہے 2 کے اوپر بریڈر بکرا. اچھا تو میں ان بکروں کی میرے پر بھی عمر بتانا بھول گیا تھا. کم سے کم 9 سے 10 مہینے والے یہ سارے بکرے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے اندر چھوٹا بکرا کوئی نہیں ہے. سارے 9-10 مہینے. انشاءاللہ 2025 کی تیاری تک ابھی آپ کو پتہ ہے 5 سے 6 ماہ عید کو پڑے ہوئے ہیں. کم سے کم میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ بکرا آپ کا 4 دانت ہوگا، 2 دانت تو مست ہوگا لیکن آپ کا یہ بکرا 6 دانت اس کے اندر کوئی نہیں ہوگا. لال آنکھوں کے اندر اور گلابی فیس پرنٹ ماشاءاللہ سینے. آپ سارے بکرے چیک کرتے جائیں ایک سے بڑھ کر ایک. یہ 45 ہزار روپے والے بکرے یہ بھی آپ کو 35,000 میں دے رہا ہوں. اگر آپ دوست بار بار بول رہا ہوں اگر آپ دوست لال لیں گے تو آپ فائدے میں رہیں گے. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہا ہے 3 کے اوپر بکرا. لیکن یہ بکرا میں نے آپ کو دکھانا پڑے گا ابھی آپ کو بعد میں دیکھیں. سارے ماشاءاللہ گلابی فیس کے اندر ہیں. یہ دیکھیں چیزا اور سینہ بکروں کا چیک کریں. یہ چیز ماشاءاللہ آپ چیک کریں 3 پیار ہے. ابھی آپ کو 4 نمبر کرتا ہوں. چھوڑ دیں اس کو. اور یہ ماشاءاللہ گلابی پرنٹ میں آ رہا ہے نمبر 4 کے اوپر بکرا. لیکن جو 2 کلا ٹیڈی مال ہوتا ہے نا سنگ بڑے ہوتے ہیں چپے سنگ کے اندر اور پیور گلابی پرنٹ کے اندر. یہ فیس آپ قریب سے چیک کریں. یہ گلابی کی پہچان ہے ماشاءاللہ. ٹھیک ہے. یہ آپ چیزیں چیک کرتے جائیں. یہ نمبر آ رہا ہے 4 کے اوپر. ابھی آپ کو میں 5 نمبر کرتا ہوں. لے جب اس کو. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر ابھی نمبر آ رہا ہے 5 کے اوپر بکرا کجلا راجن پوری. اللہ پاک نے کس طرح اس کو خوبصورت بنایا ہے. صرف آنکھوں کے اوپر نشان ہے باقی ماشاءاللہ بالکل سفید ہے. سینہ بکرے کا اسمیل بھی اس کی دوسری سائڈ بھی دکھانا دوستوں کو. اور دوسری سائڈ سے ماشاءاللہ بالکل گلابی کے اندر ہے. ٹھیک ہے. یہ نمبر آ رہا ہے 5 کے اوپر. ابھی میں آپ کو 6 نمبر بھی کرتا ہوں. ٹھیک ہے. لے جا اسمیل بھی اس کے 5 پہ. ٹھیک ہے. اور یہ میرے پر بھی ٹائگر بکرا رہا ہے نمبر 6 کے اوپر. ایک تو ماشاءاللہ بکرے کا سینہ دیکھیں اور ہائی لمبا یہ دیکھیں سینہ ماشاءاللہ بکرے کا بالکل اوریجنل چیز ہے. ٹھیک ہے. یہ 6 پیار ہے. ابھی میں آپ کو 7 نمبر کرتا ہوں. لے جب اس کو. اور یہ ماشاءاللہ میرے پر بھی نمبر آ رہا ہے 7 کے اوپر بکرا دیسی ماشاءاللہ راجن پوری. ابھی سے بکرے کا مالا سینہ چیک کر لیں. اور ایک بکرے کا جو زندہ لائیو ویٹ ہے نا 32 کلو سے لے کر 35 کلو ماشاءاللہ. ابھی کم سے کم بھی عید پہ آپ کا یہ وزن نہ بھی کرنا زندہ کم سے کم 60 کلو 70 کلو آرام سے ہو جائے گا. اور ابھی آگے ہوتا ہے سردیوں میں بکروں کی خوراک تو نہیں لگتی. جب گرمی ابھی ہے نا تو ان کو خوراک بھی اچھی لگتی ہے کیونکہ پانی بکرا زیادہ پیتا ہے تو گروتھ اچھی کرتا ہے. لے جب اس کو. اور یہ نمبر آ رہا ہے میرے پر ابھی ماشاءاللہ 8 کے اوپر. ٹھیک ہے. یہ کجلا راجن پوری کے اندر ہے.
ایک تو نکوڑا دیکھیں ماشاءاللہ ایک فیس. اللہ پاک نے کس طرح خوبصورت چیز بنی. آپ بریڈر بھی ان کو بنا سکتے ہیں لیکن چیز دیکھیں ایک صرف گلابی ویز باقی بلیک. خدا قدرت دیکھیں یہ 100 میں سے کس طرح کی ایک چیز آتی ہے. ٹھیک ہے یہ نمبر آ رہا ہے 8 کے اوپر, ابھی آپ کو 9 نمبر کے اوپر, اور یہ نمبر آ رہا ہے 9 کے اوپر بکرا. ٹھیک ہے ابھی ایک رہ گیا نا, وہ دکھا کے نا پھر آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں کیونکہ اذان پہ آنے والی ہے تو ٹائم بھی تھوڑا سا اوور لے جا. اس کو یہ 9 پہ آ رہا ہے اور یہ میرے پر ابھی نمبر آ رہا ہے لاسٹ کے اوپر 10 کے اوپر بکرا. ٹھیک ہے ابھی چل کے نا میں آپ کو پوری لاٹ ایک ساتھ دکھاتا ہوں, لے جا بھائی. اچھا تو ماشاءاللہ میرے پر ابھی جو نا میں ویڈیو کین میں آپ کو پوری لاٹ ایک دفعہ دوبارہ بھی چلا کے جاتا ہوں اور دوبارہ بھی ان کا ریٹ بتاتا ہوں. یہ 3,50,000 روپے کی پوری لاٹ دیں گے اور میں ابھی ویڈیو کا میرے پر ابھی عین کرنے والا ہوں. اوکے اللہ حافظ.